قاضی نظیر ملنگی گرمینم تھش کرن یسن بلبل امان لشا کربے کے شیل شرز دمیل میں متغرہ تاون دعا برشاس کی آداب کا دا یاسین کلک سے متغرہ غرین کی شے یہ گوسم بھائی خدا گواہ موسیقی دا ریکارڈنگ اتم بھائی آر جے سمیر منتظر ساؤنڈ ویو سٹوڈیو گلگت شکریہ چورم جگو گویل جی
جگو گویل جی جام وطن خوش آپا کا ¡Gracias!